إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر تمام تعریفیں بزرگ کی بڑائی ایک اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جس نے ہم تمام کو پیدا کیا اور ہماری رہنمائی کی خاطر ہماری اصلاح کی خاطر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول و بشر اور ایک نمونہ بنا کر کے بھیجا اس کے بعد بے شمار درود و سلام ہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے کامل نمونہ ہے معزز حاضرین ہم جس نبی کو ماننے والے ہیں جس نبی کے امتی ہیں ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم اس نبی کو پڑھے نہیں ہیں اس نبی کے تعلق سے سنے نہیں ہیں اس نبی کی زندگی میں غور و خوض نہیں کیے اور اس نبی کی زندگی کو اپنائے نہیں ہیں چلیے ہم جانتے ہیں ابھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ ایک حدیث سے میں اس حدیث سے شروع کرتا ہوں حدیث کے راوی ہیں ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وادی بطحا میں آرام فرماتے ہیں تو دو فرشتے نازل ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اگر یہ کہا تعیین کر رہے تھے ایک فرشتے نے پوچھا ہوا کیا ہم جس آدمی کے لیے آئے نازل ہوئے نیچے کیا وہ آدمی وہی ہے کہا گیا ہاں یہی آدمی ہے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھایا گیا اٹھا کر کے ترازو کے ایک پلڑے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو رکھا گیا اور پھر آپ کی امت کے ایک آدمی کو رکھا گیا دوسرے پلڑے دیکھا گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پلڑا بھاری ہو گیا اس کے بعد پھر دوسرے پلڑے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے 10 لوگوں کو رکھا گیا پھر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پلڑا بھاری ہو گیا پھر 100 آدموں کو رکھا گیا امت کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پلڑا بھاری رہا ہزار لوگوں کو رکھا گیا حتیٰ کہ پوری امت کو ایک پلڑے میں اور نبی کریم صلی
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक पलड़े में रखकर भी देखा गया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पलड़ा भारी रहा। तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाम है, उनका मर्तबा कि पूरी उम्मत एक तरफ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तरफ, पूरी उम्मत का ईमान एक तरफ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईमान एक तरफ। वो नबी जिसे जिनका जिक्र आने से या जिनके उम्मती होने से हमें फख्र महसूस करना है और फख्र होता भी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कियामत का दिन होगा, कियामत का दिन होगा पूरी उम्मत बेचैन परेशान सब जो है एक एक नबी करके चार अंबिया के पास जाएगी, हर कोई अपने गुनाह का जिक्र करके, अपनी गलती का जिक्र करके हर कोई जो है माजरत करेगा, फिर पूरी उम्मत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आएगी सिफारिश करके। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सर सजदे में रखेंगे, अल्लाह तबारक तआला से दुआ करेंगे, सिफारिश की तलब करेंगे, फिर अल्लाह तबारक तआला हुक्म देगा इरफा रअसक वस्फा तशफा, अपने सर को उठाओ और सिफारिश करो, तुम्हारी उम्मत के खातिर तुम्हारी सिफारिश कबूल की जाए। तो सिफारिश का हक अल्लाह तबारक तआला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देगा, उसके उम्मती है, उनका मुकाम भी है। यहां पर एक बात क्लियर कर देता हूं मैं, सिफारिश की बात आई, सिफारिश का हक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब दिया जाएगा तो इसका मतलब यह नहीं कि मुकम्मल अल्लाह के रसूल इसमें मालिक हैं, नहीं, बल्कि इसका मतलब यह है अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में फरमाते हैं वकम मिन मलकिन फिस समावात ला तुगनी शफाअतुहुम शैअन इल्ला मिन बादी अन यअज़नल्लाहु लिमन यशाउ, किसी को सिफारिश नहीं दी जाएगी मगर अल्लाह की इजाजत के बाद, अल्लाह जिससे राजी हो, यानी अल्लाह भी लोगों का इख्तियार भी अल्लाह करेगा और इजाजत भी अल्लाह देगा, जिसके लिए सिफारिश करना है अल्लाह ताला खुद कहेगा कि मोहम्मद फला अब्दुल्ला के बारे में सिफारिश करो, तब सिफारिश की जाएगी, वरना जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तरफ से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी की सिफारिश नहीं कर सकेंगे, बल्कि अल्लाह ही इजाजत देगा कि फलां के बारे में सिफारिश करो तो अल्लाह के रसूल सिफारिश करेंगे। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम यह है कि आपके हाथ में कयामत के दिन हर नबी की ख्वाहिश होगी कि अल्लाह की तारीफ का झंडा हाथ में ले, लिबाउल हमद यौमल कियामा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो कयामत के दिन अल्लाह की तारीफ का झंडा होगा। हमारे नबी का मुकाम यह है और हमारे नबी का मुकाम यह है कि कयामत के दिन सबसे पहले जन्नत में दाखिल होने वाले, जन्नत में दाखिल होने वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाएंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत का दरवाजा खटखटाएंगे, कहा जाएगा अंदर से आवाज आएगी फरिश्ते की कौन है, कहेंगे कि मोहम्मद, फिर फरिश्ता जवाब देगा कि अल्लाह ने हमें यही हुक्म दिया है कि मोहम्मद से पहले किसी और के लिए जन्नत का दरवाजा ना खुला जाए, अल्लाह हू अकबर। तो वो नबी की उम्मत ही है, अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ में, उनके मुकाम में, उनके मर्तबे के ताल्लुक से हम बात करें, डिस्कस करें, खुतबा दें तो खुतबों की भरमार लग जाएगी, इतना मुकाम है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, इतना मर्तबा है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश होती है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश में इख्तिलाफ है हल्का सा, 9 रबीउल अव्वल 12 रबीउल अव्वल और मुख्तलिफ रिवायतें, उसमें जो सही रिवायत है तारीखी रिवायत कि 9 रबीउल अव्वल को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई, जबकि वफात के दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के दिन जश्न मनाते हैं 12 रबीउल अव्वल को, इसमें इत्तेफाक है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात 12 रबीउल अव्वल को। अल्लाह तबारक व तआला उस नबी का मुकाम और मर्तबा बताने के बाद कुरान मजीद में ये एक उसूल बता दिया, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ کی زندگی کامل اسوہ رکھتی ہے ہم لوگوں کے لیے. کن لوگوں کے لیے؟ لمن کان یرجو اللہ والیوم الاخر, جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں ان کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کامل نمونہ ہے. ایک عیسائی ایک کتاب لکھتا ہے جس کا نام ہے لارڈ ولیم, یہ ایک کتاب لکھتا ہے دی ہینڈ رائٹ. اس کتاب میں اس نے تقریباً آدم سے لے کر کے ابھی قریب کی کتاب ہے یہ, اس کے دور تک کے جتنے بھی شخصیات گزرے ہیں ان تمام میں سے 100 کو چنتا ہے, ان کی سیرت پر لکھتا ہے 100 لوگوں کے نام ان کی سیرت پر لکھتا ہے, دی ہینڈ رائٹ اس کتاب کا نام. اس میں پوروں کی سیرتیں پڑھنے کے بعد لکھنے کے بعد یہ ذکر کرتا ہے, اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بھی لکھا ہے, وہ یہ ذکر کرتا ہے کہ تمام لوگوں میں اس کائنات کے تمام لوگوں میں دینی اور دنیاوی دونوں اعتبار سے اگر کوئی کامیاب شخص ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیں اس کو کہتے ہیں الحق ما شهد به العقل, حق وہ ہے جس کی گواہی دشمن خود اپنی زبان سے دے. ایک عیسائی خود لکھ رہا ہے, ایک کافر لکھ رہا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دینی اعتبار سے دنیاوی اعتبار سے کامیاب زندگی ہے اور آپ کی زندگی آپ نمونہ ہے, کامل نمونہ ہے, کامل نمونہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ہر زمانے کے اعتبار سے آپ کی زندگی نمونہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم کسی بھی پوسٹ میں دیکھ رہے ہیں, آپ کو بحیثیت باپ دیکھ رہے ہیں, بحیثیت بیٹا دیکھ رہے ہیں, بحیثیت بھائی دیکھ رہے ہیں, بحیثیت شوہر دیکھ رہے ہیں, بحیثیت فیصلہ کرنے والا دیکھ رہے ہیں, بحیثیت کمانڈر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں. زندگی کا ہر لمحہ, ہماری زندگیوں کا ہر لمحہ اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل کو دیکھیں گے تو نمونہ ہی نمونہ ہے ہمارے لیے. اگر ہمیں پریشانی آتی ہے, غربت میں اگر ہم پڑھتے ہیں تو فوری طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھیے. حدیثوں میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہ کبھی ایک ہی دن میں 2 چولہا نہیں جلا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں کبھی 3 دن تک چولہا نہیں جلتا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی. غربت کا اگر دیکھیں گے, اگر مصیبت پریشانی اگر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی وفاتیں اگر ہوتی ہیں, اگر اس اعتبار سے ہم دیکھتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے یتیم, آپ 7 کے 6 کے ماں کا انتقال ہو گئے, اللہ اکبر, ماں بھی نہیں باپ بھی نہیں, 6 کے بچے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. کس اعتبار سے دیکھنا ہے؟ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ دشمن کا غلبہ ہے, دشمن کا خوف ہے, تو آپ کو نبوت ملی, ایک صرف مسلمان آپ, پوری امت پورے لوگ کافر ہیں, سب کے سب پورا محلہ دشمن ہے, آپ کا گھر بار آپ کا خاندان آپ کا محلہ آپ کا دشمن ہے, آپ کا جان کا قاتل ہے. نمونہ ہے آپ کی زندگی, آپ نے کیسے صبر کیا, آپ نے کیسے برداشت کیا. آپ کو کوئی جادوگر کہتا ہے, کوئی مجنوں کہتا ہے, آپ کو کوئی ساحر کہتا ہے, الگ الگ باتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر الزامات لگائے گئے, مگر آپ نے صبر کیا. کسی بھی اعتبار سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اگر ہم دیکھ لیں تو ہمارے لیے نمونہ ہے, کامل نمونہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. چلیے ہم دیکھتے چلیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بحیثیت باپ اگر ہم دیکھ لیں. آپ لڑکیاں بھی ہوئے, آپ کو مائی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ سے, آپ کو لڑکے بھی ہوئے, دو لڑکے ہوئے, ابراہیم آپ نے نام رکھا ہے لڑکے کا, لڑکا پیدا ہوا انتقال کر گیا, آپ نے صبر کیا, دو لڑکے ہوئے, دونوں لڑکے وفات پا گئے. آپ کی لڑکی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے آپ کہتے ہیں آپ جاتے تھے فاطمہ کے پاس, جاتے تھے فاطمہ خوشی سے آپ کے پاس آتی, آپ بوسا لیتے اور کہتے تھے فاطمہ کے تعلق سے ہذہ بضعت منی, یہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے, یہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے. بحیثیت باپ اپنی بچی سے کتنی محبت کرتے تھے آپ,
اپنی بچی سے کتنی محبت کرتے تھے آپ, تو باپ کی زندگی میں اگر ہم بھی باپ ہیں تو ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باپ ہونے کے ناطے اپنی بیٹی کی کس قدر محبت کرتے تھے, اپنی بیٹی کا کس قدر خیال رکھتے تھے, اس کے آخرت کی فکر کرتے تھے, اس کی دنیا میں فکر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے. اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بحیثیت شوہر اگر دیکھا جائے, اللہ اکبر کیا تعریف کرتی ہے مائی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حدیث میں وہ جملے کہ جب آپ کو نبوت ملتی ہے آپ پریشان حیران کن, حیران کن پریشان ہے آپ, ایسے وقت میں مائی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تسلی دیتی ہے, اللہ کبھی آپ کو رسوا نہیں کرے گا, اللہ کبھی آپ کو رسوا نہیں کرے گا, آپ یتیموں کا بہت سنبھالتے ہیں, آپ غریبوں کی مدد کرتے ہیں, مسکینوں کی مدد کرتے ہیں, آپ مہمان نوازی کرتے ہیں, آپ کے اندر ایسی خوبیاں ہیں, اللہ کبھی آپ کو رسوا نہیں کرے گا, ضائع نہیں کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ. ایک بیوی جس شوہر کے بارے میں, اس کے اخلاق کے بارے میں, اس کے کردار کے بارے میں گواہی دے دے تو وہ معاشرے کا سب سے باوقار شخص مانا جائے گا. یہی فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی, تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے نزدیک اچھا ہو, اپنے بیوی کے نزدیک اچھا ہو, اپنے بچوں کے نزدیک اچھا ہو, اپنے گھر والوں کے نزدیک بااخلاق ہو تو سب سے بہتر شخص ہو. ایسا نہیں کہ معاشرے میں اتنا نام ہے, معاشرے میں آپ کی ضیافت کا نام ہے, معاشرے میں آپ کا بحیثیت لیڈر نام ہے, آپ کا روب ہے, آپ کا دبدبہ ہے, مگر گھر میں آپ کی بیوی کے پاس آپ کا مقام نہیں ہے, آپ کے بچوں کے نزدیک آپ کا مقام نہیں ہے, تو یہ شخص خیر حکم جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس دن میں ایسا شخص نہیں آئے گا. خود ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حجرے میں ہیں, مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ چلا چلا کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کر رہی ہیں, غصہ کر رہی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر غصہ کر رہی ہیں بیوی. آپ خاموش ہیں, خاموش بیوی کی باتیں سن رہے ہیں. اللہ اکبر, فوری طور پر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آواز آ رہے حجرے میں, بیٹی کی آواز آ رہی ہے نبی کے سامنے. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجازت طلب کر کے اندر آئے, کہا نبی کے سامنے اپنی زبان لے آتی ہے تو ایک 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 چانٹا مارنے کے لیے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گیا, تو فوری طور پر مائی عائشہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چھپ گئی اپنے آپ کو بچانے کے لیے. اس کے بعد پھر دوسرے دن حضرت ابوبکر دوسری مرتبہ گزر رہے تھے تو اندر جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہنس رہی تھیں, آپس میں مسکرا رہی ہیں, تو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ داخل ہوئے, کہا کہ جیسے تم اپنے ناراضگی کے وقت مجھے شامل کیا, اپنی خوشی میں شامل کر لیجیے. اللہ اکبر, کہنے کا مطلب کیا ہے کہ ایک بیوی ایک نبی ہونے کے باوجود, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک نبی ہونے کے باوجود بیوی کو شوہر پر غصہ کرنے کا اختیار تھا. اللہ اکبر, بیوی غصہ کر رہی ہے شوہر خاموش مسکرا رہا ہے, موقع حق رکھتی ہے بیوی, حق رکھتی ہے بیوی, نبی ہونے کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے. ایک مرتبہ حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کسی سلسلے میں بات کر رہے تھے تو درمیان میں ان کی بیوی نے بات کیا تو فوری طور پر ڈانٹ دی, تمہیں کیا ہو گیا ہے حفصہ کی ماں, تمہیں کیا ہو گیا ہے, جب بھی میں کوئی معاملے میں بات کرتا ہوں تو تم دخل اندازی کرتے ہو, کیا ہو گیا ہے, خاموش نہیں رہ سکتی تم. تو فوری طور پر ام حفصہ حفصہ کی ماں فرماتی ہیں, ارے عمر تعجب ہے آپ پر, تعجب ہے کہ آپ کی بیٹی حفصہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملات میں دخل اندازی کرتے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چپ رہتے ہیں, کچھ بھی نہیں کہتے اور تم بھی ڈانٹتے ہو مجھے. تو بحیثیت شوہر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دیکھیں, آپ کی زندگی کو اگر دیکھا جائے تو آپ کامل نمونہ ہیں ہمارے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بحیثیت نانا اگر دیکھ لیں, بحیثیت نانا اگر دیکھ لیا جائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھاتے ہیں, امامت کرتے ہوئے رہتے ہیں, حسن حسین رضی اللہ تعالی عنہما
دونوں چھوٹے چھوٹے بچے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر آ جاتے ہیں, اوپر آ جاتے ہیں. اللہ کے رسول جب سجدے میں رہتے ہیں آپ تو آپ کے اوپر آ جاتے ہیں, تو آپ دھیرے سے اٹھتے ہیں سجدے سے, سجدے سے آپ دھیرے سے اٹھتے ہیں کہ کہیں حسن و حسین گر نہ جائے آپ کی پیٹ پر سے. اللہ اکبر. دیکھیں امامت کرتے سمے اسے ایک بات کیا معلوم ہوئی کہ بچوں کو ہم لوگ مسجد سے دور کرتے ہیں. بچے اگر آ جائے پہلے سب میں اگر بچے کھڑے ہو جائیں فوری طور پر بچوں کو پیچھے دیتے ہیں, سب چلو کنارے چلو کنارے, ایک طرف بچوں کو جمع کر دیتے ہیں. تو ایسے اس میں کیا ہوتا ہے الٹا, بچے نماز سیکھنے کے بجائے شرارتیں کرتے ہیں جس کی وجہ سے دوسروں کی نمازوں میں خلل آتا ہے. اگر بچوں کو درمیان میں ہمارے صفوں میں اگر کھڑا کر لیا جائے تو بچے آجو بازو دیکھ کر کے نماز پڑھنا سیکھیں. یہ ہمارا غلط طریقہ ہے کہ بچوں کو فوری طور پر کسی ایک صف میں پیچھے بھیج دیا جاتا ہے, یہ غلط طریقہ ہے. بچوں کو اپنے صفوں میں شامل رکھنا چاہیے. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سب یہی ہے کہ چھوٹے چھوٹے صحابہ بڑے کے بعد صحابہ کے ساتھ کھڑے ہو کر کے نماز پڑھا کرتے تھے. تو معلوم یہ بھی ہوا کہ چھوٹے بچے مسجد کے اندر داخل ہو سکتے ہیں. حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت کے کھیلا کرتے ہیں. تو آپ حضرت حسن و حسین رضی اللہ عنہما سے بڑی محبت کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. بھائی سے تھے نانا کے اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھ لیا جائے تو آپ ایک اسوہ حسنہ ہیں اور اسوہ کاملہ ہیں. اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھائی سے تھے بھائی اگر دیکھا جائے, بھائی سے تھے بھائی اگر دیکھا جائے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے اسوہ ہے, ہمارے لیے نمونہ ہے. آپ کی سگی بہن تو نہیں تھی مگر آپ کی رضائی بہن تھی شیما رضی اللہ عنہ. آپ کی رضائی بہن تھی. ایک مرتبہ جنگ کے قیدیوں میں سے حضرت شیما رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آئی قیدی بن کر, تو آپ فوری طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی, آ کر کے اپنی پہچان کروائی کہ میں آپ کی بہن رضائی بہن شیما ہوں. فوری طور پر وہ آپ کو علامت کا ذکر کیا. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے تھے شیما رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ پیٹ پر کترے تھے, کمر کے پاس جو ہے آپ کترے تھے, اس کا ذکر آپ نے کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہچان لیے. فوری طور پر آپ نے چادر بچھا دیا شیما رضی اللہ تعالیٰ عنہ, چادر بچھا کر کے کہا کہ بیٹھ جاؤ. اسے حضرت شیما رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپشن دیا کہ قیدی بن کر کے آئے ہیں مگر آپ بھائی سے تھے بھائی, اتنی محبت کرتے تھے اپنی بہن سے. آپ نے آپشن دیا کہ اے شیما اگر تم چاہتی ہو کہ یہاں پر رکیں تو آپ کو رکنے کا مکمل اختیار ہے کیونکہ تم محمد کی بہن ہو, محمد کی بہن ہے, تجھے تیری بہترین سے بہترین ضیافت کی جائے, تیری قدر دانی کی جائے. اور اگر تم چاہتی ہے کہ اپنے گاؤں چلے جائے اپنے قبیلہ چلے جائے تو تجھے مکمل اختیار ہے. تو شیما رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جانے کی اجازت مانگ لی. جاتے سمے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تحفے تحائف لے کر شیما رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بھائی سے بھائی لے کر دیکھا جائے تو اسوہ حسنہ اور اسوہ کاملہ ہے ہمارے لیے. ہمارا معاملہ خاص طور سے بہن کے سلسلے میں کیا ہے کہ جب تک بھائی کی شادی نہ ہو, بھائی کی شادی جب تک نہ ہو تو اس وقت تک بہن کی بہن سے بڑی محبت ہوتی ہے, بہن سے بڑی محبت ہوتی ہے, بہن کے لیے اس کی جائز خواہشات کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مگر جیسے ہی شادی ہوتی ہے تو شادی ہونے کے بعد اس بہن سے نظر اندازی ہو جاتی ہے, اس سے رشتہ توڑنے کی باتیں ہو جاتی ہیں, اس کا صحیح معنی میں حق جو ہے وہ حق ادا نہیں کیا جاتا چاہے وہ بہن شادی شدہ ہو یا بہن وہ غیر شادی شدہ ہو. اس میں غلو والا معاملہ افراد و تفریق والا معاملہ یہاں پر آ جاتا ہے کہ بہن اگر ہے چاہے اس کی شادی ہو اس کی شادی نہ ہو, چاہے اپنی شادی ہو جائے شادی نہ ہو جائے, تو بحیثیت بھائی بہن کے جائز حقوق پورے کرنے کی اس کو کوشش کرنا چاہیے. اگر وہ اس کی زیر نگران ہے باپ نہیں ہے بھائی ہے صرف اس کی رکشا کرنے والا دیکھنے والا تو مکمل اس کے حقوق اس کو ادا کیا جائے, یہ واجب ہوتا ہے ایک بھائی پر. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اگر ہم دیکھا جائے آپ کو ایک بحیثیت آقا بحیثیت مالک اگر دیکھا جائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اس میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے اسوہ ہے, ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے اور اسوہ کاملہ ہے. کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ
ان کی والدہ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت انس کو اپنی اوڑھنی سے آدھی اوڑھنی سے باندھ لیتے ہیں, کپڑے نہیں آدھی اوڑھنی سے باندھ لیتے ہیں اور آدھی اوڑھنی اڑا لیتے ہیں. حضرت انس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر آتی ہیں کہ اللہ کے رسول یہ انس میرا بیٹا جو ہے آپ کی خدمت میں رہے گا اور آپ کی انشاءاللہ زندگی میں آپ کی خدمت کرتا رہے گا. اللہ اکبر, دیکھیے ماں کی قربانی کہ اپنے بچے کو دین کی خاطر قربان کر رہی ہے کہ میرا بچہ آپ کی خدمت کرے گا, بحیثیت نوکر بن کے رہے گا آپ کا. اللہ اکبر. تو وہی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ 10 سال تک میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی, آپ کی خدمت میں میں رہا, سفر میں آپ کے ساتھ رہا, حضر میں آپ کے ساتھ رہا, کبھی بھی ان 10 سال کے ایام میں کبھی بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ سوال نہیں کیا کہ ایسا کیوں کیا, اور اگر کوئی کام ایسا کرتا تو ایسا کیوں نہیں کیا. کبھی بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے نہیں کہا کوئی کام نہیں کر دیتا ایسا کیوں کیا, ایسا کیوں نہیں کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی مجھے ایسا سوال نہیں کیا 10 سال کے اندر. ہمارا معاملہ کیا ہے, کوئی ماتحت میں ایک آدمی آ جائے کام کے لیے, دو آدمی آ جائیں, اس کو نوکر ظلم ہی ظلم کرتے رہتے ہیں, اس کے بھرپور کام لیتے ہیں, بھرپور اس کے ساتھ ایک برا سلوک کرتے ہیں, اس کے ساتھ صحیح سلوک نہیں ہوتا. لیبر آدمی ہوتا ہے, کام کرنے والا آدمی ہوتا ہے, اس کے ساتھ صحیح سلوک نہیں ہوتا, اس کو مار پیٹ کرتے ہیں. اگر بچہ اگر ہے تو اس کے ساتھ مار پیٹ ہوتی ہے, اس کو پٹائی کرتے ہیں, اس کو مارتے ہیں, زبان لگامی, زبان تو اس کے ساتھ صحیح معنی میں صحیح زبان کا استعمال بھی نہیں ہوتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے کاملہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کے تعلق سے فرماتے ہیں صنفان من اہل النار, کہا کہ ایسے لوگ جہنم میں جائیں گے. کیسے لوگ؟ جو اپنے رعایا پر ظلم کرتے ہیں, اپنے ماتحت لوگوں پر ظلم کرتے ہیں, صنفان من اہل النار. دو قسم کے لوگ جہنم میں جائیں گے, اس میں سے ایک قسم کے لوگ ایسے ہیں جو اپنے رعایا کو, جن کے ہاتھوں میں بیلوں کے دموں کے مانند گھوڑے ہوں گے, اور اپنی رعایا کو, اپنے ماتحت کے لوگوں کو چھوٹی چھوٹی سی بات پر بڑی بڑی سزائیں دیں گے. کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جہنم میں جائیں گے. اللہ اکبر. اس لیے اپنے ماتحت جو لوگ نوکر ہوتے ہیں, جو لوگ لیبر ہوتے ہیں یا گھر پہ جو کام کرتے ہیں, ان کے ساتھ ہم اچھا سلوک کرنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت مالک, بحیثیت آقا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 10 سال, حضرت انس فرماتے ہیں 10 سال تک کبھی یہ سوال نہیں کیا کہ کیوں کیا ایسا, اگر کوئی کام کرتا تو ایسا کیوں نہیں کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی سوال مجھے ایسا نہیں کیا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے. اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بحیثیت تاجر اگر دیکھا جائے, بزنس مین, تجارت کرنے والا, ہاں تجارتوں میں لگتے ہیں, تجارتوں میں پڑے ہوئے ہیں ہم, کوئی بڑے سے بڑا بزنس کرتا ہے, کوئی متوسط ٹائپ کا بزنس کرتا ہے, کوئی چھوٹا بزنس کرتا ہے, مگر ہم بحیثیت تاجر ہو کر کے, بزنس مین ہو کر کے کبھی ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو نہیں پڑھا. آپ تجارت کیسے کرتے تھے, آپ تجارت میں کتنے امانتدار تھے. ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال کی ہے, ملک شام, آپ مائی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی ایک تاجرہ تھی, ان کے پاس سرمایہ ہوتا تھا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت, آپ سامان کو لے کر کے ملک شام سیریا جاتے ہیں, مدینہ سے سیریا جاتے ہیں تجارت کرنے کے لیے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میسرہ اپنے غلام کو بھیجا ساتھ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, تو میسرہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تجارت دیکھ کر کے مائی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ کر کے سنایا کہ آپ کے اخلاق کیسے تھے, کوئی چیز ہوتی تجارت میں تو اس کی اچھائیاں بھی اور اس کی برائیاں دونوں چیز پیدا کرتے, اس کی اچھائیاں بھی اور اس کی خامیاں بھی. یہ چیز اچھی ہے, اتنے سال کمائے گی, اس کو پہننے سے ایسا ہوگا, اس کے استعمال کرنے سے ایسا ہوگا, اس کا نقصان یہ ہے, اس کا مائنس پوائنٹ یہ ہے اور اس کا پلس پوائنٹ ہے. یہ چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں. ہمارے تاجروں کو چھوٹے تاجروں کے پاس چلے جائیں, چھوٹے گاڑی ڈھکلنے والے تاجروں کے پاس چلے جائیں, جھوٹ,
دھوکا غش اللہ اکبر کیا جھوٹ کیا جھوٹ بولتے ہیں کہ خراب چیزیں ایک طرف اور اچھی چیزیں ایک سامنے پبلک کو دیا جاتا ہے کہ دیکھو اتنی چمکدار چیزیں جو ہے ہمارے پاس ہیں جب ان کو دیا جاتا ہے تو خراب چیزیں اس میں ملا کر کے دے دیا جاتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امانت دار تھے امانت دار تھے پوری قوم دشمن تھی آپ کی پوری قوم دشمن تھی قبیلہ دشمن تھا مگر آپ ہی کے پاس امانتیں رکھا کرتا تھا اللہ دشمن تھا آپ کا آپ کی جان کا پیسہ تھا آپ کو مارنے میں قتل کرنے میں تلا ہوا تھا مگر امانت آپ کے پاس رکھا تھا کتنے امانت دار تھے ضرور بھی سچ بولتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سچ بولتے تھے جھوٹ نہیں بولتے تھے کہ نتیجہ رکھ کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد سے باہر نکلے ایک تاجر ریوڑ لگایا ہوا تھا ریوڑ گچھا جسے بولتے ہیں اناج کا گچھا لگایا ہوا تھا اوپر سے بہترین اناج چمک رہا تھا تازہ تازہ اناج لگ رہا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیدھا گئے اس اناج کے ریوڑ کے اندر ہاتھ ڈالا اندر سے اناج نکالا دیکھا کہ اناج گیلی گیلی ہے اناج جو کوالٹی اوپر دکھ رہی ہے وہ کوالٹی اندر نہیں ہے پوچھا کیا ہے اللہ کے رسول کچھ دن پہلے جو بارش پڑی ہوئی تھی وہ والا ہے تو پھر اس اناج کو اوپر کیوں نہ رکھتا اس اناج کو اوپر کیوں نہ رکھتا تاکہ پبلک سمجھے کہ تیرے پاس یہ اناج بھی ہے یہ اناج بھی ہے دونوں کوالٹی کی ہے تو پبلک کو یہ دکھاتا ہے اور یہ دیتا ہے پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لیسا منا من غشا جو دھوکا دیتا ہے لوگوں کو دھوکا دیتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے ہمارے تاجر چھوٹے سے چھوٹا تاجر بھی مسلمان خاص طور سے مسلمان معاف کرنا مجھے اور تجربہ ہے کئیوں سے کئی تاجروں سے ہم نے پوچھا ہے کہ مسلمان کا نام جتنا خراب ہے کیونکہ اس کا عمل ہی ویسا ہے ہر کوئی آدمی معاملہ کرنے سے مسلمان کافر ڈرتا ہے اللہ اکبر ڈرتا ہے کہ مسلمان ہے اس کے ساتھ معاملہ نہیں کروں گا اس کے ساتھ سلام کہ دھوکے باز پیسہ لیتا ہے بھاگ جاتا ہے چیزیں خراب دیتا ہے چھوٹے سے چھوٹا تاجر بھی بڑے سے بڑا تاجر بھی دھوکا دیتا ہے چھوٹی سی چھوٹی چیز بیچنے والا کتنا کما لے گا جھوٹ بول کے کتنا کما لے گا ارے دھوکا دے کے کتنا کما لے گا سو کمانے کی جگہ 150 کمائے گا سکون نہیں رہے گا زندگی میں 150 کمائے گا سو کمانے کی جگہ مگر زندگی میں سکون نہیں رہے گا اللہ تعالیٰ بیمار کر دے گا بچوں کو 200 خرچ کرے گا ہسپتال اس لیے حلال کمائی کما محنت کر حلال کمائی کما سچ بولا کر امانت سے کام لے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ برکتیں نازل کرے گا سکون اللہ تبارک و تعالیٰ نازل کرے گا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اگر ہم دیکھا جائے بحیثیت بزنس مین دیکھا جائے بحیثیت تاجر دیکھا جائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے اسوہ ہے ہمارے لیے نمونہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ملک شام دو مرتبہ سفر کیے ہیں اللہ کے رسول تجارت کی غرض ملک شام سیریا گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کی غرض تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے اسوہ ہے اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بحیثیت فیصلہ کرنے والا دیکھا جائے ہمارے پاس کچھ روب دار قسم کے لوگ ہوتے ہیں جن کا غلبہ ہوتا ہے معاشرے میں اب وہ فیصلہ کرنے کے لیے جاتے ہیں فیصلے کا ایک فیصلے کا 2 لاکھ روپیہ 5 لاکھ روپیہ 10 لاکھ روپیہ ہاں جو آدمی پیسہ کھلا لیتا ہے اس کے حق میں فیصلہ کر دیتے ہیں اپنی چرب زبان استعمال کر کے اس کے حق میں فیصلہ کر دیتے ہیں اللہ پکڑ جائیں گے اللہ کے پاس پکڑے جائیں گے اللہ تعالیٰ کے پاس دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت کو لایا گیا قبیلے بنو مخزومیہ ایک خاتون چوری کی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا گیا چوری کی سزا کیا ہے اگر اسلامی حکومت ہو ہاتھ کاٹ دیا جائے قبیلے بنو مخزومیہ جانتے ہیں قبیلے بنو مخزومیہ یہ بہت بڑا شرف والا قبیلہ تھا بہت مقام والا مرتبہ والا ارے بڑے خاندان کا قبیلہ تھا یہ بڑے خاندان والوں کا قبیلہ تھا بڑے بڑے لوگ رہتے تھے اس قبیلے ہائی پاور کے لوگ پورے ہاں مالدار لوگ ہوتے تھے بڑی عزت تھی اس قبیلے والوں کی تو ایک عورت اس قبیلے سے چوری کی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا گیا تو اس قبیلے کے لوگوں نے سفارش کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت اسامہ بن زید کو چنا اسامہ بن زید تھوڑا جاؤ بڑے قسم کے لوگ ہیں بڑے گھرانے کی عورت ہے ہاں بڑے گھرانے کی عورت ہے بڑی عزت والی عورت ہے تھوڑا جاؤ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بولو کہ اس عورت کو چھوڑ دے سزا نہ دے چھوڑ دے تو حضرت اسامہ بن زید کہے سوچ کر کے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہ عزت والی ہے چھوڑ دیں گے
غریب ہو تو سزا دے، عزت والے ہو تو چھوڑ دے. تو حضرت اسامہ گئے اللہ کے رسول کے پاس سفارش کی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جملہ سن لی تھی، کہا اے اسامہ اللہ کی قسم یاد رکھ لیجیے یہ جملے، اس جملے کو یاد رکھ لیجیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کرتے چاہے اپنا ہو چاہے غیروں کا ہو، فیصلہ انصاف والا فیصلہ کرتے تھے. اللہ کے رسول فرمایا کہ اگر میری بیٹی فاطمہ، ابھی میں نے کہا آگے بدعت ملی میرے جگر کا تھوڑا ہے، فاطمہ کتنی محبت کرتے، اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی، اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی، لو سرقت فاطمہ لقطعت یدہا، اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں اس کے ہاتھ کاٹ دیتا. اللہ اکبر. کوئی عزت والا کوئی کم عزت والا، غریب امیر ہے یہ اسلام نہیں دیکھتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی اس لیول سے کبھی دیکھا نہیں اللہ کے رسول، لیکن لیول سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بحیثیت فیصل فیصلہ کرنے والے انصاف کرنے والے اگر دیکھا جائے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے نمونہ. آج ہمارے مسلمان لوگ دوسروں کے فیصلہ کرنے کے لیے جاتے ہیں، کبھی بیٹی داماد کا جھگڑا ہو گیا تو کچھ لوگوں کو لے کر کے یہ لوگ جاتے ہیں، یہ لوگ آپس میں آتے ہیں. حق دیکھنا چاہیے، حق کیا ہے، صحیح کیا ہے، اس چیز کو تلاش کیے بغیر ایک طرف کی بات کر کے اپنی باتوں کو اپنی چرم زبان استعمال کر کے اپنا فیصلہ جو ہے غلطی کو چھپا کر کے، غلطی کو چھپا کر کے اچھائیوں کو سامنے لا کر کے فیصلہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس پکڑ جائے، اللہ تعالیٰ کے پاس پکڑ جائے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اگر دیکھا جائے ہر اعتبار سے آپ کی زندگی اسوہ نمونہ، اسوہ کاملہ اور اسوہ حسنہ ہے. اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بحیثیت کمانڈر، بحیثیت کمانڈر لیڈر پوری گروپ کا لیڈر اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا جائے، جنگ کے میدان میں دیکھا جائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شجاعت، آپ کی بہادری ہمارے لیے نمونہ ہے. جنگ حنین فتح مکہ کے بعد پورے اطراف کے اقوام نے قبیلوں نے سرخم کر دیا، چھپ گئے کہ ہم اسلام قبول کر لیں گے یا پھر ٹیکس دیں گے. مگر ایک قبیلہ تھا، قبیلہ بنو حوازن، یہ لوگ تیر انداز تھے، بہترین تیر انداز، انہیں بہت فخر تھا اپنی صلاحیت پر. یہ لوگ چھپے نہیں، تیار نہیں، تو میرے حال جنگ کے لیے نکلے 12,000 مسلمان. وَيَوْمَ حُنَيْنِ اِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا. کہ حنین کے وقت صحابہ جنگ کے لیے جا رہے تھے، تھوڑا سا اعجاب بن نفس آ گیا صحابہ کے اندر. کیا اعجاب بن نفس؟ کہ ہم 313 تھے بدر میں، ہزاروں پچھاڑ دیے، اب تو ہم 12,000 ہیں، اور قبیلہ بنو حوازن بہت کم لوگ ہیں، ایسے ہی چور لیں گے ہم. تھوڑی دیر کے لیے یہ تعجب آ گیا، اعجاب آ گیا دل میں، ہم تو پچھاڑ دیں گے، ان کو مار دیں گے. ہم یہ بھول گئے کہ اصل مدد اللہ کی ہے، اصل مدد اللہ کی ہے. یہ ذہن سے تھوڑی دیر کے لیے شیطان جو ہے کھیل کھیل دیا. اللہ تعالیٰ سورہ توبہ میں اس کا ذکر کیا ہے، وہ یوم ہمیں نہیں ملا جب تم کثرتم فلم تغنی عنکم شیئا. تو ہوا کیا کہ بنو حوازن تیر انداز اتنے بہترین تھے کہ تیر برسائے مسلمان سب میدان چھوڑ کر بھاگ گئے، سب میدان چھوڑ کر کے بھاگ گئے اطراف اور اطراف تیروں کی برساتیں دیکھ کر کے. مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میدان میں کھڑے تھے، میدان میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے رہے، کچھ صحابہ آپ کے اطراف اور اطراف تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شجاعت، یہ بہادری تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یہ فرماتے ہوئے کہا انا النبی لا کذب، انا ابن عبد المطلب، میں نبی ہوں جھوٹ بولنے والا نہیں ہوں، میں عبد المطلب کا لڑکا، عبد المطلب کے خاندان سے ہوں، میں کبھی پیچھے ہٹنے والا نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت کمانڈر بھی دیکھا جائے، لیڈر بھی دیکھا جائے، آپ بہادر تھے، آپ بڑے شجاعت مند تھے، آپ کے اندر بہادری تھی، کبھی دشمن کے خوف سے دیکھ کر کے آپ پیچھے ہٹنے والے نہیں تھے، آپ جنگ کے میدان چھوڑ کر کے بھاگنے والے میں صلی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں تھے. اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کمانڈر کے حیثیت سے دیکھا جائے کہ بدر کی جنگ ہوئی، 70 قیدی آئے مدینہ، 70 قیدی آئے، 70 قیدی، ان قیدیوں میں آپ کے چچا تھے عباس بن عبد المطلب، حضرت عباس ابھی اسلام نہیں لائے تھے، عباس رضی اللہ تعالیٰ، ان قیدیوں میں آپ بھی تھے، عباس بھی. تو 70 قیدیوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا بولتے ہیں، مسلمانوں کو کیا حکم دیتے ہیں، دیکھو یہ قیدی ہیں، ان کے لیے کھانے کا انتظام کرو، آرام کرنے کا انتظام کرو، سب سے بہترین انتظام کرو. قیدی ہیں، دشمن، اللہ اکبر،
اور یہ دشمن جو 70 قیدی جو تھے سب سے زیادہ تکلیف دینے والے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے میں. ان کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کمانڈر ہونے کے ناطے بھی کہا کہ ان کا بہتر سے بہتر انتظام کرو, بہترین کھلایا جا رہا ہے, ان کو آرام سے رکھا جا رہا ہے. ایسے وقت میں آپ آرام فرماتے ہیں. عباس بن عبد المطلب کو بھی قیدیوں میں باندھا گیا تھا, زنجیروں سے باندھا جاتا ہے قیدیوں کو. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات میں پریشان ہیں, ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر ٹہل رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہیں. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول پریشان کیوں ہیں, آپ پر کچھ پریشانی لگ رہی ہے؟ کہا عباس بن عبد المطلب ہے, اس کو زنجیریں تھوڑا مضبوطی سے بند کر دیا گیا ہے, ان کی بے چینی کی آواز مجھے بے چینی کر رہی ہے. اللہ اکبر. قیدی دشمن چچا تھے اسنائیے سے نہیں, ایک قیدی تھے, آپ کیڈر میں تھے, اتنی تکلیف کافر کی تکلیف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو برداشت کی تھی. آپ کی زندگی کمانڈر کے نہیں سے بھی ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے اور اسوہ کاملہ ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی کے اعتبار سے دیکھا جائے, چاہے باپ ہو, چاہے بیٹا ہو, چاہے شوہر ہو, چاہے نانا ہو, ہر اعتبار سے لیڈر ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہر اعتبار سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے, ہمارے لیے اسوہ کاملہ ہے. ہمیں سب مصیبتیں آتی ہیں, ہمیں پریشانیاں آتی ہیں, ہمیں خوشیاں ملتی ہیں, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہوتی ہے کہ مصیبتوں کے وقت آپ کتنا صبر کیا کرتے تھے, پریشانیوں کے وقت آپ کتنا صبر کرتے تھے. آپ یتیم پیدا کیے گئے, آپ کی ماں کا انتقال ہو گیا 6 سال کی عمر میں, مگر آپ یتیم ہی بڑے بڑے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. کتنی تکلیفوں کا سامنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, بھوک کے وقت 2-2 پتھریں آپ اپنے پیٹ پر باندھ کر رہے ہیں. تو ہر اعتبار سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگیوں کو ہم بھول گئے. ہمارا معاملہ کیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو بھول گئے, پڑھے نہیں, اپنے بچوں کو سکھایا بھی نہیں, ہم خود بھی نہیں پڑھے, اپنے بچوں کو سکھایا بھی نہیں, اور خود ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی چھوڑ کر کے آج یہود و نصارا کی زندگی کو خود دے رکھے. ہم آئیڈیل اگر بنا رہے ہیں تو یہود و نصارا کی زندگیوں کو ہم آئیڈیل بنا رہے ہیں, نمونہ ہم بنا رہے ہیں. اللہ اکبر. ہمارے مسلمان پاگلوں کی طرح کسی ہیرو کے پیچھے, کسی ہیرو کو اپنا فین بنائے ہیں, پاگلوں کی طرح کوئی کسی ماڈل کو اپنا فین بنایا ہوا ہے, پاگلوں کی طرح کوئی کسی کرکٹر کو اپنا فین بنایا ہوا ہے. جو وہ پہنتا ہے وہی پہنے گا, جو وہ کھاتا ہے اسی کھانے کی کوشش کرے گا, حتیٰ کہ حتیٰ چھوٹی چھوٹی چیز جس کو وہ فالو کرتا ہے, جس کو وہ اپناتا ہے, اسی کو اپنانے کی کوشش کرے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو چھوڑے تو عزت کہاں سے ملے گی؟ عزت چاہیے تو کہاں سے ملے گی؟ ذلت ہی ملے گی, ذلت ہی ملے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَتَتَّبِعَنَّ أَقْوَامًا مِنْ قَبْلِ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ ذِرَاعًا بِذِرَاعٍ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انقریب تم میری امت اپنی پچھلی قوموں کی اتباع پیروی ایسے کرو گی, شبر بن شبر کہتے ایک بالش کے برابر بھی پیروی کرے, حتیٰ کہ ایک گو جو بل میں گھس جاتا ہے تو آپ بھی بل میں گھس جائیں گے. مطلب کیا ہے, چھوٹی چھوٹی پیروی کرنا شروع کر دی. چھوٹی چھوٹی کوئی ایک چیز, چھوٹی سی چیز پہنتا ہے, کوئی ایک ٹپکا لگاتا ہے تو ایک ٹپکا لگاتا ہے. ہماری خواتین بھی کیا ہے, دوسرے یہود و نصارہ کا اسٹائل ان کو پسند ہے, ان کا طریقہ ان کو پسند ہے, ان کی تہذیب ان کو پسند ہے. اسلامی تہذیب بھول گئے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تہذیب بھول گئے ہیں, صحابیات کی تہذیب بھول گئے ہیں, امہات المؤمنین کی تہذیبیں بھول گئے ہیں. ان تہذیبوں کو اپنانے کی ضرورت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنانے کی ضرورت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو کثرت سے پڑھنے کا ایک فائدہ یہ ہوگا کہ ایمان میں تازگی آئے گا, سکون ملے گا, ایمان میں تازگی آئے گا, نمازوں کی پابندی ہوئے گی, مصیبتوں سے جھیلنے کا طریقہ ہم کو آئے گا, کیسے سامنا کیا جائے, کیسے فیس کیا جائے چیلنجز کو, ہمیں یہ طریقہ ہم کو ملے گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھنے سے. بس انہیں چند باتوں پر میں اس خطبے کو ختم کرتا ہوں. اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے, ان کی سنتوں پر عمل کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے, حق سننے کی توفیق عطا فرمائے, حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, حق دوسروں تک پہنچانے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ جو مسلمان پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, جو بچے یتیم ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ بہتر سے بہتر ان کا انتظام فرمائے, جو بغیر چھت کے زندگی گزار رہے ہیں
اللہ تعالیٰ بہتر سے بہتر مقام ہونے عطا فرمائے. آمین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.